پڑھنے کا انشاءاللہ جی ثواب ملے گا. تو اسی کے تعلق سے ایک اور سوال پھر یہ کھڑا ہوتا ہے کہ جمعہ کا کیا مسئلہ ہوگا؟ جیسے کہ عام طور پر بھی سارے مسلمان جمعہ کا بہت ہی اہتمام کرتے ہیں, پانچ وقتہ نماز اگر ان کی کچھ طاقت بھی ہوتی ہے لیکن جمعہ کا ہر کوئی مسلمان عام طور پر اہتمام کرتا ہے, تو کافی لوگ اس کے تعلق سے بہت زیادہ پریشان ہیں کہ جمعہ کی نماز کو, اس کا ایک کنسیپٹ ہی ہمارے ذہن میں یہ ہے کہ یہ مساجد میں خطبے کے بعد ہی جماعت سے ہوگی, تو کیا اسے بھی ہمیں گھر میں ادا کرنا ہوگا؟ تو دیکھیے, سب سے پہلی چیز, جب ایسی حالت میں مسجد ہم جا ہی نہیں سکتے, بہت ساری جگہ تو حکومتوں نے فرمان جاری کر دیے کہ مسجد جائیں, مطلب آرڈرز دے دیے کہ مسجد بند رہیں گی, تو ایسے وقت میں یاد رکھیے جمعہ ہوں گی ہی نہیں اور انسان گھر میں نماز پڑھیں گے, اور جب گھر میں نماز پڑھیں گے تو جمعہ کے بدلے جو ہے وہ لوگ ظہر کی نماز پڑھیں گے, یاد رکھیے, اس لیے کہ جمعہ کے لیے ظاہر سی بات ہے خطبے کی ضرورت ہے, لوگ جمع ہوں گے, وہ تمام چیزیں, تو لہٰذا اگر وہ گھر میں پڑھتے ہیں تو تب وہ جمعہ نہیں پڑھیں گے, جمعہ کے بدلے جو ہے وہ لوگ جو ہے ظہر کی نماز پڑھیں گے, اور سیم جیسا ظہر کی ہوتی ہے اس کی چار موقع دا, چار فرض, اس کے دو موقع دا, نفل وغیرہ جتنی جو پڑھنا چاہے وہ پڑھ سکتا ہے. السلام علیکم. آپ بھی ہمارے اس کام میں تعاون کریں اپنی زکات اور صدقات کے ذریعے. ڈونیشن ڈیٹیل حاصل کرنے کے لیے ڈونیٹ اس پر کلک کریں. اگر آپ کو ہمارا ویڈیو پسند آیا تو اسے شیئر کریں اور ثواب کے حقدار بنیں. روزانہ ہمارے نئے ویڈیوز پانے کے لیے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئکن دبائیں. ہم سے دیگر سوشل میڈیا پر جڑنے کے لیے ویڈیو میں دیے گئے IDs کو سرچ کریں. جزاک اللہ.